موضوع الدرس في الدعاء والنداء لله تبارك وتعالى سبحانه في الوعد والإرشاد. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أإله مع الله قليلا ما تذكر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا سألت فاسأل من الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، وإذا توكلت فتوكل على الله، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگوں، دوستو، بھائیوں، عزیز نوجوانوں، اللہ تبارک و تعالی کے کلام مقدس و مبارک میں سے ایک آیت مبارکہ اور آقا انعامدار حبیب کبریا سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کے فرامین مبارکہ میں سے ایک حدیث تلاوت کی ہے. دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس عاجز کو مال اہل صحت عافیت کاملہ عاجلہ دائمہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تبارک و تعالی آپ کو سننے سمجھنے کی اور ہم سب کو حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں. پروردگار عالم تمام آنے والوں کی حاضری، حج، عبادت، زیارت، صدقات، خیرات اپنی رحمت سے قبول فرمائیں. میں نے آج کے درس میں جو آیت مبارک پڑھی ہے اس میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں کہ کیا مضطر کے لیے اللہ کے سوا کوئی الہ ہے جو اس کے اضطرار کو اور پریشانی کو اور دکھوں کو دور کر سکے، یعنی کوئی نہیں. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا ہے: وقال ربکم ادعونی استجب لکم. اللہ نے حکم فرمایا ہے کہ مجھ سے مانگو، میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا.
اسی طرح اللہ نے حکم فرمایا ہے اذا سالک عبادی انی فانی قریب، میرے محبوب جب آپ سے پوچھیں کہ کیا رب ہمارا قریب ہے بعید ہے تو بتائیں کہ میں قریب ہوں. اجیب دعوت الداعی اذا دعان، اور میں سب کی پکار سنتا ہوں، قبول کرتا ہوں، جواب دیتا ہوں جب مجھے وہ پکارتے ہیں، جب پکاریں، جہاں پکاریں، جس حال میں پکاریں، جس زمان میں پکاریں، میں سب کی پکار سن کے اجیب دعوت الداعی اذا دعان. یہاں بھی اللہ کا یہی ہو. حضرات جو کھڑے ہو نا بیٹھ جاؤ، مہربانی کرو جہاں کھڑے ہو نا بیٹھ جاؤ آرام سے، جہاں جہاں کھڑے ہیں بیٹھ جائیں تاکہ آپ کے پیچھے جو بندہ ہے اس کو بھی تو اللہ کے قرآن کی بات سمجھ آئے نا. آرام سے بیٹھ جائیں، سکون سے جہاں جہاں کھڑے ہو بیٹھ جاؤ. یہ کوئی تماشا نہیں ہوتا، ادب کے ساتھ بیٹھیں وہ زیادہ بہتر ہے. اب چونکہ آپ حج پہ آئے ہیں، کہہ دو الحمدللہ، تو ہم بھی تو مانگنے آئے ہیں نا. صحیح حدیث مبارک میں آتا ہے کہ جب عرفات کا دن ہوگا دعا کرو اللہ آسان فرمائے، اللہ قبول فرمائے اور اللہ خیریت سے پہنچائے. جب عرفات کا دن ہوگا اور ساری کائنات ماشاءاللہ، یعنی آپ دیکھیں اسلامی اعتدال کا، اسلامی مساوات کا، اسلام کے سلامتی کا، اسلام کے امن کا، اسلام کے محبت کا پرچار دیکھیں کہ عرفات کے میدان میں اللہ کی ہر مخلوق ہے، اس میں گورے بھی ہیں، کالے بھی ہیں، عربی بھی ہیں، عجمی بھی ہیں، ہر زبان بولنے والے، ہر بولی بولنے والے، اور سب نے دو چادریں پہنی ہوئی ہے احرام کی. گویا اس طرف اشارہ ہے کہ میرا مولا جب آدمی پیدا ہوتا ہے تو کوئی کپڑا نہیں ہوتا، اور جب موت آتی ہے تو کفن ہی نصیب ہوتا ہے. آج ہم نے اپنا سارا غرور، سارا تکبر، ساری بڑائی، ساری سرداری، سارا چودھری پن ختم کر کے کفن اوڑھ کے تیرے دروازے پہ آئے کھڑے ہیں. تیرا حکم ہے کہ اس میدان میں آ جاؤ، تیرے حکم پہ ہم آئے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ملائکہ کو ارشاد فرماتے ہیں کہ اے ملائکہ دیکھو میرے بندے، جاؤنی شعصن غبارا، دیکھو میرے بندے بال کھلے ہوئے ہیں اور بدن پہ غبار ہے، مٹی چڑی ہوئی ہے اور سفر کر کے تھکے ہوئے ہیں، بوڑھے ہیں، کمزور ہیں، عورتیں ہیں، مرد ہیں، مجھے بتاؤ یہ کیا مانگنے کے لیے آئے ہیں. تو ملائکہ عرض کریں گے مولا یہ سارے بندے تو اسے مغفرت مانگنے آئے ہیں، معافی مانگنے آئے ہیں، بخشش مانگنے آئے ہیں، اپنے گناہوں کو دھلانے کے لیے آئے ہیں، اپنی زیادتیوں کو مٹانے کے لیے آئے ہیں. اللہ فرمائیں گے فشہدوا یا ایہا الملائکہ، اور ایک روایت میں فشہدوا یا ملائکتی، اے میرے فرشتے گواہ ہو جاؤ آج اس میدان میں آنے والے جتنے بھی ہیں میں نے سب کے گناہ معاف کر دیے ہیں اور سب کی حاضری قبول فرما دی ہے. تو یاد رکھیں کہ میدان عرفات میں ہم بھی مانگنے آئے ہیں، مکے میں ہم بھی مانگنے آئے ہیں، طواف میں ہم بھی مانگنے آئے ہیں، صفا مروہ میں بھی ہم مانگنے آئے ہیں، منا مزدلفہ میں بھی ہم مانگنے آئے ہیں. لیکن اپنے عقیدے کو صاف کر لیں کہ دعا کا حق جو ہے صرف اللہ تعالی کی ذات کے لیے ہے. دعا ہے، ندا ہے، پکار ہے، استغاثہ ہے، نظر ہے، نیاز ہے، یہ صرف میرے اللہ کا حق ہے. اب آپ درود شریف پڑھیں اور میں عرض کروں. شوق سے، محبت سے درود پڑھیں، اور جو بھائی آتے جائیں بیٹھ دے جائیں، آرام سے بیٹھ دے جائیں، بیٹھ جاؤ گے جگہ خود بخود بن جائے گی. اب آپ سارے قرآن میں سیدنا آدم، سیدہ ہوا پہ جب امتحان آیا، جنت سے اتارے گئے، عتاب آیا، انہوں نے کس سے دعا مانگی؟ ربنا ظلمنا
أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آدم و حوا نے کیسے دعا مانگی؟ اللہ سے دعا مانگی. نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کا پہلا پیغمبر ہے, کس سے دعا مانگی؟ الا تغفر لی وترحمنی لأکونن من الخاسرین. حضرت نوح نے دعا مانگی تو پھر کس سے دعا مانگی؟ اور اسی طرح قرآن میں نظر ڈالیں, اللہ کا پیغمبر ہے, اللہ کا نبی ہے, امتحان میں آ گیا ہے, مچھلی کے پیٹ کے اندر قید ہو گیا ہے اللہ کے حکم سے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کو مچھلی کے پیٹ سے اندر بھی کیا مانگ رہے ہیں؟ فنادا فی الظلمات سبحانک لا الہ, فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. حضرت یونس علیہ السلام ہے, مچھلی کے پیٹ کے اندر ہے, ملائکہ کو پتا نہیں چلتا. فرشتے کہتے ہیں مولا دریا ہے, سمندر ہے, اس کی تا کے اندر سے آواز آتی ہے, ہمیں پتا نہیں چلتا کہ کس کی آواز ہے. اللہ فرماتے ہیں ملائکہ میں جانتا ہوں, میرا بندہ ہے, میرا نبی ہے, میرا پیغمبر ہے, امتحان میں مجھے پکار رہا ہے. اس کی دعا کیا تھی؟ لا الہ, ایک دفعہ پڑھ لیں, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اور میرے مدنی پاک نے فرمایا کہ جو بندہ اس کلمے کے ساتھ دعا مانگے گا, اس میں اللہ کا اسم اعظم ہے, الذی اذا دعی بہ استجاب, اس کی دعا جو ہے اللہ تبارک و تعالی ضرور قبول فرماتے ہیں. اب آپ دیکھیں پیغمبر ہیں, تکلیف ہے, بیماری ہے, سارا خاندان ختم ہو گیا ہے, اہل و عیال ختم ہو گئے ہیں, شاہی طاقت قوت ختم ہو گئی ہے, اس عالم میں کس کو پکارتے ہیں؟ ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. حضرت ایوب علیہ السلام نے کس کو پکارا ہے کہ میرا مولا مجھے تکلیف پہنچی ہے, مجھے بیماری ہے, مجھے تکلیف ہے, مہربانی کریں, مجھ پہ رحم کر دیں. اللہ تبارک و تعالی نے پکار سن لی. اللہ نے فرمایا ارکض برجلک ھذا مغتسل بارد و شراب. اللہ نے فرمایا حضرت ایوب ہم نے آپ کی دعا سن لی ہے, ہمیں آپ کو ہسپتال میں بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے, انجیکشن لگانے کی ضرورت نہیں ہے, ڈاکٹر بلانے کی ضرورت نہیں ہے, ہم تیرا علاج اسی جگہ پہ کرتے ہیں, جہاں بیٹھے ہو اپنا پاؤں مارو چشمہ نکلے گا پانی کا, غسل بھی کریں اس پانی کو پی بھی لیں. حضرت ایوب علیہ السلام نے قدم رکھا ہے اور پاؤں مارا تو چشمہ پھوٹ پڑا ہے, آپ نے غسل کیا تو بیماریاں ختم ہیں, آپ نے پانی پیا تو اندر کی ساری بیماریاں ختم ہیں. لیکن حاجیو ایمان سے کہیں کہ جب حضرت ایوب علیہ السلام پہ امتحان آیا تو کس سے دعا مانگی؟ ہاں جی, کس سے دعا مانگی, کس کو پکارا ہے؟
اللہ کو پکارا ہے. اسی طرح آپ قرآن پاک میں نظر ڈالیں, حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ہیں, اللہ کا پیغمبر ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب ہے, نبی ہے, جمال والا ہے, کمال والا ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ جب سارے محل کے دروازے بند ہو گئے ہیں اور محل کی ملکہ کی نیت خراب ہو چکی ہے اور سارے دروازے بند کر کے اور یوسف خریدا ہوا عبد ہے, اس کو خریدا ہوا ہے, لہذا عبد کی کیا طاقت ہے کہ انکار کرے. اس وقت جب امراۃ العزیز نے گناہ کی دعوت دی, قالت ہی تلک قال معاذ اللہ انہ ربی احسن مسوائی, جب دعوت دی تو کہا میرا اللہ میں تیری پناہ پکڑتا ہوں, مجھے اس گناہ سے بچا لے, مجھے اس امتحان سے بچا لے. اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا یوسف بھاگنا تیرا کام ہے, بچانا میرا کام ہے. اب حضرت یوسف دروازے پہ ہاتھ رکھتے ہیں, دروازے کھلتے چلے جاتے ہیں, اس امتحان میں یوسف نے کس کو پکارا ہے؟ اسی طرح قرآن سے پوچھیں اور حاجیو تم آئے ہو اور سب سے پہلے تیری پکار بھی کیا ہوگی؟ انشاءاللہ احرام بھی نہیں ہوتا, یاد رکھو نیت کرے لیکن تلبیہ نہ پڑے تو احرام نہیں ہوگا. اس لیے حکم ہے میرے بندے دو رکعت پڑھ لے اور دو رکعتوں میں پہلی رکعت میں سورۃ الکافرون پڑھ لے, دوسری رکعت میں سورۃ الاخلاص پڑھ لے. اب جب کفر سے برات ہو گئی, میری توحید کا اقرار ہو گیا, اب سر سے کپڑا اتار دے اور بڑے ادب کے ساتھ بیٹھ کے لبیک بحجتن لبیک اللہم لبیک, یاد رکھو اللہم کا کیا معنی ہے, یا اللہ میں حاضر ہوں, یا اللہ میں حاضر ہوں. حاجی کا حج کی ابتدا بھی دعا ہے, عمرے کی ابتدا بھی دعا ہے, طواف کے ختم پہ بھی دعا ہے, مقام ابراہیم پہ بھی دعا ہے, صفا پہ کھڑا ہے تو دعا ہے, دوڑ رہا ہے تو دعا ہے. رب اغفر وارحم واعف وتکلم وتجاوز عما تعلم انك تعلم ما لا اعلم انك انت الله العز الاكرم. مروہ پہ ہے تو اللہ سے دعا ہے, سر مڑا رہا ہے تو اللہ سے دعا ہے, اور دیکھے قربانی کر رہا ہے تو اللہ سے دعا ہے کہ انی وجہت وجهي للذی فطر السماوات والارض. ہر مقام پہ دعا ہے, منا میں دعا ہے, عرفات میں دعا ہے, مزدلفہ میں دعا ہے. حاجی جب آج پہ آ گیا ہے, احرام باندھ لیا ہے, ایمان سے کہو کس کو پکار رہا ہے اور کس سے دعائیں مانگ رہا ہے؟ ہاں جی, کس سے مانگ رہا ہے؟ کس کو کہہ رہا ہے؟ لبیک پڑھ لو آرام سے, لبیک. آگے کیا ہے؟ اچھی طرح مسئلہ سمجھ لو. حج پہ آئے, دعا کر اللہ حج ٹھیک کر دے, دعا کر اللہ عقیدوں کی اصلاح کر دے, اللہ اعمال کی اصلاح کر دے, اللہ ہمارے خاندانوں پہ, نسلوں پہ, اولادوں پہ, دوستوں پہ, احباب پہ رحمت کے فیصلے فرما دے. یا الہ العالمین, تیرے بندے ہیں, تیرے عاجز ہیں, تیرے دروازے پہ آئے ہیں, اپنی رحمت سے ان کو توحید کا پروانہ بنا دے, محمد کا دیوانہ بنا دے. کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا جی, آپ نے اب دعا شروع کی, آج شروع کیا, کیا پڑھیں گے؟ آگے کیا ہے؟ لبیک اللہم. اچھا, اگر کوئی یہ پڑھے لبیک یا پیر, ہاں جی نہیں, کیوں تم بھی سارے مکے آگے وہابی بن گئے ہو؟ لبیک یا غوث اعظم, نہیں, لبیک یا دستگیر,
لبیک یا معین الدین چشتی، نہیں لبیک یا جبرائیل، لبیک یا محمد، لبیک یا رسول اللہ، حج ہو جائے گا؟ ہاں جی کس کو پکارو گے پھر؟ لبیک اللہم لبیک، اور صرف پکارنا نہیں، اللہ فرماتا ہے میں سب کی سنتا ہوں لیکن تو پہلے میرا مخلص بندہ بن جا، یہ نہ ہو کہ حج میرا لیے بھی ہو، غیروں کی نیت بھی ہو، من دون اللہ کی پکار بھی ہو، پر میں اقرار کر لبیک لا شریک لک لبیک۔ اب جناب دیکھیں، حضرت یعقوب ہیں، میں نے عرض کیا تھا جب پیغمبر کا نام آئے کہیں علیہ الصلات والسلام، اور جب میرے مدنی کا نام آئے درود شریف پڑھیں۔ حاجیو یاد رکھو، یہ کعبے میں اور مدینے میں ایک دفعہ جو کلمہ پڑھو گے دل سے اور درود پڑھو گے، انشاءاللہ نجات کا ذریعہ بن جائے گا۔ یہ اتنی بڑی رحمت ہے، اس سے ساری پریشانیاں مٹ جاتی ہیں، ساری پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام ہیں، بیٹا جدا ہو گیا ہے، غم میں بیٹھے ہوئے ہیں، اسفا علی یوسف وابیضت عیناہ من الحزن فہو کظیم، غم کو چھپا کے بیٹھے ہیں، روتے روتے آنکھیں سفید پڑ گئی ہیں، بینائی کمزور ہو گئی ہے، حضرت یوسف کے لیے بیٹھے ہیں غم میں۔ لیکن یاد رکھو کس کو پکارتے ہیں، انما اشکو بسی وحزنی اللہ۔ حضرت یعقوب نے کس کو پکارا؟ ہاں جی کس کو پکارا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کس کو پکارا؟ رب ارنی انظر الیک، میرا مولا اگر کلام نصیب کیا ہے تو دیدار بھی نصیب فرما دے۔ اللہ نے فرمایا قال لن ترانی، آپ ہرگز نہیں دیکھ سکتے ہیں، کوئی بندہ نہیں دیکھ سکتا ہے، کوئی آنکھ نہیں دیکھ سکتی ہے، کوئی آنکھ تاب نہیں رکھتی کہ اللہ کا دیدار کر سکے۔ لیکن مسلمانوں یاد رکھو، ہمارا ایمان ہے حضرت موسیٰ کو کلام ملی ہے دیدار۔ اچھی طرح جاگ رہے ہو، سو گئے ہو؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کیا نعمت ملی؟ کلام اللہ کا ملا ہے لیکن اللہ کا دیدار نہیں ملا۔ تم کتنے شان والے ہو، اس نبی کی امت ہو جس کو کلام بھی ملا دیدار بھی ملا ہے۔ سب کہہ دو الحمدللہ۔ حضور کے نام پہ درود نہ پڑھنا۔ یاد رکھو صحابہ میں اختلاف ہے، بعض کہتے ہیں حضور کو اللہ کا دیدار نہیں ہوا، لیکن بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ کہتے ہیں معراج کی رات میں اللہ کا دیدار بھی نصیب ہوا ہے۔ اب یاد رکھو، جو ایک جن کے دلوں میں کھوٹ ہوتا ہے وہ اس اختلاف سے فتنے بناتے ہیں، اور محدثین فقہا کہتے ہیں دونوں صحابہ سچے ہیں۔ جو کہتے ہیں اللہ کا دیدار نہیں ہوا، کیا بنا زمین پہ رہتے ہوئے محمد مصطفیٰ نے اللہ کا دیدار نہیں کیا ہے، اور جو کہتے ہیں دیدار ہوا ہے تو کہاں ہوا ہے؟ ہاں جی، تو آسمانوں کا حکم الگ ہے اور زمین کا حکم الگ ہے، دونوں صحابہ سچے ہیں۔ اسی لیے میں نے کہا تھا سارے ائمہ سچے ہیں، سارے محدثین سچے ہیں، سارے فقہا سچے ہیں، لیکن سچا وہ نہیں ہے جن کے دل میں فقہا کا بغض ہے، جن کے دل میں محدثین کا بغض ہے، جن کے دل میں صحابہ کا بغض ہے یا اہل بیت کا بغض ہے۔ ورنہ صحابہ بھی برحق، آل بیت بھی برحق، محدثین بھی برحق، مجتہدین بھی برحق، فقہا بھی برحق، قراء بھی برحق ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں سب کا ادب کرنا نصیب فرما دے۔
اللہ اکبر. ایک دن آمنہ کے لال سیدنا محمد مصطفیٰ. یہ یاد رکھنا جب بھی نام آئے نا, جب بھی نام آئے کروڑ دفعہ آئے کروڑ دفعہ ضرور پڑھو. اور حاجیو یاد کرو, میں پیر شیر تو ہوں نہیں, سیدھی سی بات ہے, نہ پیر نہ فقیر نہ مولوی نہ کوئی منٹ کے استخارے کرنے والا, نہ علم آداد بتلانے والا, نہ فارے کھولنے والا, میں تو ایک دین کا طالب ہوں, اللہ کی توحید کا ادنا سپاہی ہوں اور محمد مدنی کا فدائی ہوں. لیکن یاد رکھ لو, آج دنیا میں وہ اللہ والے زیادہ نہیں ملتے ہیں جن کی صحبت میں اصلاح ہو جائے. تو آپ کیا کریں, میرے یہ ایک بات یاد رکھنا, آج کے بعد ہر حاجی کم از کم ایک تسبیح درود شریف نماز والا. کون سا درود شریف؟ ابراہیمی درود شریف. اور ایک تسبیح استغفار, زیادہ نہ آئے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. ایک تسبیح درود شریف, ایک تسبیح استغفار, اور قرآن زیادہ پڑھ سکو دس پارے آٹھ پارے پانچ پارے نہ بھی پڑھ سکو, ہر حاجی کم از کم ایک پارا جو ہے وہ اللہ کے قرآن کی تلاوت کرے, تاکہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں کو کھول دے اور ہماری حاضری جو ہے وہ قبول ہو جائے. اب آپ حج کے قریب آ رہے ہیں, ہر بندہ ایک تسبیح درود, ایک تسبیح استغفار, اور کم از کم ایک پارا قرآن شریف پڑھے. اور علیحدہ بیٹھ کے بالکل جب دوست نہ ہوں ساتھی نہ ہوں, کسی ستون کی آڑ میں بیٹھ جائے, تاکہ صرف بندہ پڑھنے والا ہو, میرا مولا دیکھنے والا ہو. اب ایک دن آمنہ کے لال بیٹھے ہیں, ایک عورت ہے بی بی خولہ اس کا نام ہے, حضور کی خدمت میں آئی اور بڑے جذبات میں ہے, غصے میں ہے, اداس ہے, پریشان ہے. کہتی ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے خاوند نے آج مجھے کہہ دیا انت علیہ کا زہر امی. یاد رکھو, کوئی بندہ اپنی بیوی کو کہہ دے کہ تم میرے لیے ماں کے برابر ہو یا بہن کے برابر ہو یا بیٹی کے برابر ہو, تو حرام ہو جاتی ہے جب تک کفارہ ادا نہ کرے. کہنے لگی کہ یا رسول اللہ, میں جب جوان تھی تو خاوند نے گھر رکھا ہے اور میرے بدن سے لال موتیوں کی طرح بیٹے ہیں بچے ہیں, اب جب میں بوڑھی ہو گئی میری جوانی کھا گیا, اب مجھے حرام کر دیا. اچھا, اس زمانے میں قاعدہ یہ تھا کہ جو بندہ یہ لفظ کہہ دے بیوی ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتی تھی, حلال ہونے کا راستہ ہی کوئی نہیں تھا. حضور پاک نے سن لیا, آپ نے فرمایا ما نزلت فی شانک, آپ نے فرمایا بی بی تمہارے بارے میں اللہ کا کوئی حکم نہیں آیا ہے. تو یاد رکھو, معنی کیا ہے کہ نبی بھی اپنی طرف سے کوئی حکم نہیں کرتا ہے. یاد رکھو, اللہ کے پیغمبر بھی اپنی طرف سے شریعت میں کوئی حکم, کوئی حلال کوئی حرام, کوئی فرائض کوئی معمورات کوئی منہیات, اللہ کے حکم کے بغیر پیغمبر نہیں کرتے. حضور نے فرمایا بی بی اللہ کے قرآن میں مسئلہ نہیں ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں. یہ تو اچھا ہوا نا جی. اور آج کا جاہل پتا ہے کیا کہتا ہے, وہ کہتا ہے ایک عورت جو ہے ایک پیر کے پاس گئی, کہنے لگے جی اولاد نہیں, مہربانی کرو میری اولاد جو ہے میرے مجھے اولاد بچہ دے دیں. پیر صاحب نے گردن جھکا لی, مراقبہ کیا اور سر اٹھایا, کہا لوح محفوظ میں تیری اولاد لکھی ہوئی نہیں, میں کیا کروں. دیکھو نا کتنا پہنچے ہوئے پیر ہیں, گردن جھکائی اور کہاں دیکھ لیا لوح لوح محفوظ ساتویں آسمان پہ ہے. اچھا محفوظ کا کیا مانا؟ اچھا محفوظ ہے پیر دیکھ لیتے ہیں. قرآن کہتے ہیں لوح محفوظ ہے, اچھا محفوظ ہے جی, گردن جھکائی محفوظ, لوح محفوظ دیکھ لیا.
تو بی بی نے کہا کہ پیر سائیں لوح محفوظ میں ہے یا نہیں؟ میں نہیں جانتی، میں نے تو آپ سے بیٹا لینا ہے. یہ اعتقاد ہے جاہلوں کے، پھر حج پڑھنے کا کوئی فائدہ ہے بولا؟ نہ ایمان سے کہو یہ عقیدے ہیں کہ نہیں ہیں. اچھا اگر یہ عقیدہ نہیں ہے پیر بخش کا کیا مانا؟ پیر بخش، فقیر بخش، حسین بخش، نبی بخش، رسول بخش، یعنی اللہ نے تو بخشیا ہی نہیں ہے، اس کو پیر نے دیا، اس کو فقیر نے دیا، اس کو حسین نے دیا ہے. یہ نام رکھنا شرک ہے اللہ کے ساتھ.